दोस्तों, अगर मैं आपसे कहूं कि दुनिया में एक ऐसी जगह भी मौजूद है जहां सदियों पुरानी रिवायात आज भी जिंदा हैं, जहां लोग आसमान को छूते पहाड़ों पर आबाद हैं, जहां पत्थरों से बने गांव वक्त को जैसे रोक देते हैं और जहां हर वादी अपने अंदर एक नई ज़बान, नई सकाफत और एक नई कहानी छुपाए बैठी है, तो क्या आप यकीन करेंगे? आज की ये वीडियो आपको लेकर चलने वाली है रूस के पुरस्रार और हैरत अंगेज़ इलाके दागिस्तान के खूबसूरत देहातों में, जहाँ की सादा सी ज़िंदगी, इस्लामी रिवायात, मेहमान नवाजी, कुदरती हुस्न और अनोखा तर्ज ज़िंदगी आपको वाकई हैरान कर देगा। आप देखेंगे कि लोग जदीद शहरों की चकाचूंध से दूर किस तरह सुकून, मेहनत और अपनी सदियों पुरानी सकाफत के साथ ज़िंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन दागिस्तान सिर्फ खूबसूरत पहाड़ों का नाम नहीं, बल्कि ये राज़ों, कदीम तहजीबों, मुख्तलिफ कौमों और हैरानकुन रिवायात की सरजमीन भी है। इस वीडियो में हम आपको ऐसे मनाजिर और हक़ाइक़ दिखाएंगे जिनके बारे में शायद आपने पहले कभी न सुना हो। लिहाजा दोस्तों, इस दिलचस्प सफ़र को आखिर तक ज़रूर देखिए, क्योंकि वीडियो के हर अगले हिस्से में आपके लिए नई मालूमात, हैरानकुन मनाजिर और ऐसे हक़ाइक़ मौजूद हैं जो यकीनन आपका दागिस्तान के बारे में नज़रिया बदल देंगे। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि दुनिया भर की ऐसी ही दिलचस्प और मालूमाती डॉक्यूमेंट्रीज़ सबसे पहले आप तक पहुंचती रहें। अब बगैर किसी देर के आइए शुरू करते हैं दागिस्तान के दिलकश देहातों का यह हैरत अंगेज सफ़र। जैसे ही आप दागिस्तान के किसी रिवायती गांव में दाखिल होते हैं, सबसे पहली चीज़ जो आपकी तवज्जो अपनी तरफ खींचती है वो है चारों तरफ बुलंदो बाला पहाड़, साफ शफाफ हवा और पत्थरों से बने कदीम मकानात। ऐसा महसूस होता है जैसे वक्त यहाँ सदियों पहले रुक गया हो। जदीद शहरों की भीड़, शोर और तेज़ रफ्तार ज़िंदगी के बरक्स यहाँ हर चीज़ पुरसुकून, सादा और फितरत के बहुत करीब नज़र आती है। यही वजह है कि दागिस्तान के देहात दुनिया भर के सयाहों और डॉक्यूमेंट्री बनाने वालों के लिए ख़ास दिलचस्पी रखते हैं। दागिस्तान के ज़्यादातर गांव पहाड़ों की ढलवानों पर आबाद हैं। उन देहात तक पहुंचने के लिए घूमती हुई सड़कों और खूबसूरत वादियों से गुजरना पड़ता है। कई गांव ऐसे भी हैं जहां आज भी लोग पत्थरों से बने रिवायती घरों में रहते हैं। ये घर सर्दियों में शदीद सर्दी और गर्मियों में निस्बतन मोतदिल दर्जा हरारत बरकरार रखने में मदद देते हैं। तंग गलियाँ, छोटे छोटे सहन और पहाड़ों के दामन में आबाद बस्तियाँ दागिस्तान की कदीम सकाफत की झलक पेश करती हैं। यहाँ के लोगों की ज़िंदगी का ज़्यादातर इन्हिसार मेहनत पर है। सुबह सूरज निकलने से पहले ही गाँव में ज़िंदगी शुरू हो जाती है। मर्द अपने मवेशियों को चरागाहों की तरफ ले जाते हैं या खेतों में काम करने निकल जाते हैं, जबकि ख़वातीन घर के काम, बच्चों की देखभाल, रिवायती खाने तैयार करने, दूध से पनीर और दीगर अशिया बनाने और बाज़ इलाकों में दस्तकारी या कालीन बाफ़ी जैसे काम अंजाम देती हैं। ख़ानदान के तमाम अफराद एक दूसरे का हाथ बटाते हैं, जिससे आपस में मजबूत रिश्ता और ताउन का माहौल कायम रहता है। दागिस्तान के देहात में मेहमान नवाजी को बहुत अहमियत दी जाती है। अगर कोई मेहमान किसी घर में आए तो उसका पुरतपाक इस्तकबाल किया जाता है। मकामी लोग रिवायती चाय, ताज़ा रोटी, पनीर, शहद और गोश्त से तैयार किए गए खानों से मेहमान की तवाज़ु करते हैं। यहाँ मेहमान को इज्जत देना सिर्फ एक रिवायत नहीं, बल्कि अपनी सकाफत और अखलाकी अक़दार का हिस्सा समझा जाता है। बच्चों की परवरिश भी देही ज़िंदगी का एक अहम पहलू है। बच्चे छोटी उम्र से ही अपने वालिदैन के साथ रोज़मर्रा के कामों में हिस्सा लेना सीखते हैं। इसके साथ साथ वो तालीम भी हासिल करते हैं और अपनी रिवायात, ज़बान और सकाफत को नई नस्ल तक मुंतकिल करते हैं। शाम के वक्त ख़ानदान के अफ़राद एक साथ बैठकर खाना खाते हैं, दिन भर के हालात पर बात करते हैं और बुज़ुर्ग अपने तजर्बात और पुरानी कहानियाँ सुनाते हैं, जिससे ख़ानदानी रिश्ते मज़ीद मजबूत होते हैं। अगरचे आज जदीद टेक्नोलॉजी और इंटरनेट ने दागिस्तान के कई इलाकों तक रसाई हासिल कर ली है, लेकिन देहात के लोग अब भी अपनी रिवायती अक़दार, सादा तर्ज ज़िंदगी और सकाफती विरसे को बड़ी मोहब्बत से महफूज रखे हुए हैं। यही चीज़ दागिस्तान के गाँव को दुनिया के दूसरे देही इलाकों से मुनफरिद बनाती है। यहाँ फितरत, मेहनत, ख़ानदानी मोहब्बत और रिवायात एक दूसरे के साथ इस खूबसूरती से जुड़ी हुई हैं कि हर आने वाला शख्स उन यादगार मनाजिर और पुरसुकून माहौल को हमेशा याद रखता है। दागिस्तान सिर्फ अपनी खूबसूरत पहाड़ी वादियों और कदीम देहात की वजह से मशहूर नहीं, बल्कि यहाँ के लोग और उनकी मुनफरिद सकाफत भी इसे दुनिया के दिलचस्प तरीन इलाकों में शामिल करती है। इस खित्ते की सबसे हैरानकुन बात यह है कि यहाँ दर्जनों मुख्तलिफ कौमियतें आबाद हैं।
جن میں آوار، درگین، لیزگین، لک، کمک، تباساران اور کئی دیگر اقوام شامل ہیں۔ ہر قوم کی اپنی زبان، لباس، روایات اور رسم و رواج ہیں، لیکن اس تمام تنوع کے باوجود لوگ ایک دوسرے کے ساتھ احترام، بھائی چارے اور امن کے ساتھ زندگی گزارتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ داغستان کو اکثر پہاڑوں اور زبانوں کی سرزمین بھی کہا جاتا ہے۔ یہاں کے لوگ اپنی ثقافت پر بے حد فخر کرتے ہیں اور نئی نسل کو بھی اپنی روایات سے جوڑے رکھتے ہیں۔ دیہات میں آج بھی بہت سے خاندان وہی رسم و رواج اپنائے ہوئے ہیں جو ان کے آباء و اجداد صدیوں پہلے اختیار کرتے تھے۔ بچے بچپن ہی سے اپنے بزرگوں کا احترام کرنا، محنت کرنا، مہمانوں کی عزت کرنا اور اپنی زبان اور ثقافت کی حفاظت کرنا سیکھتے ہیں۔ یہی مضبوط خاندانی نظام داغستانی معاشرے کی اصل طاقت سمجھا جاتا ہے۔ مہمان نوازی داغستان کی سب سے نمایاں روایت ہے۔ اگر کوئی اجنبی بھی کسی گاؤں میں پہنچ جائے تو مقامی لوگ اس کا کھلے دل سے استقبال کرتے ہیں۔ روایتی چائے، تازہ روٹی، پنیر، شہد اور مقامی کھانوں سے اس کی تواضع کی جاتی ہے۔ یہاں مہمان کو خدا کی رحمت سمجھا جاتا ہے، اسی لیے ہر گھر کوشش کرتا ہے کہ آنے والا شخص عزت اور محبت کے ساتھ واپس جائے۔ داغستان میں روایتی لباس بھی ثقافت کا ایک اہم حصہ ہے۔ مختلف قوموں کے لباس ایک دوسرے سے مختلف ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر لباس مقامی موسم اور پہاڑی زندگی کے مطابق تیار کیے جاتے ہیں۔ مرد اکثر روایتی ٹوپی اور لمبا کوٹ پہنتے ہیں، جبکہ خواتین خوبصورت کڑھائی والے ملبوسات، رنگین اسکارف اور روایتی زیورات زیب تن کرتی ہیں۔ خاص مواقع، تہواروں اور شادیوں میں یہ روایتی لباس داغستان کی ثقافتی خوبصورتی کو مزید نمایاں کر دیتے ہیں۔ شادی بیاہ کی تقریبات بھی یہاں نہایت دلچسپ ہوتی ہیں۔ پورا گاؤں ان خوشیوں میں شریک ہوتا ہے۔ روایتی موسیقی، مقامی رقص، لذیذ کھانے اور خاندانی اجتماعات ان تقریبات کو یادگار بنا دیتے ہیں۔ اگرچہ وقت کے ساتھ کچھ جدید تبدیلیاں آئی ہیں، لیکن آج بھی بہت سے دیہات میں پرانی روایات کو پوری محبت اور احترام کے ساتھ زندہ رکھا گیا ہے۔ داغستان کے لوگ محنت، دیانتداری اور سادگی کو اپنی زندگی کا اصول سمجھتے ہیں۔ مرد کھیتی باڑی، مویشی پالنے اور دیگر محنت طلب کاموں میں مصروف رہتے ہیں، جبکہ خواتین گھر سنبھالنے کے ساتھ ساتھ دستکاری، قالین بافی اور روایتی کھانے تیار کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ خاندان کے تمام افراد ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں، جس سے محبت، اتحاد اور اعتماد کا مضبوط رشتہ قائم رہتا ہے۔ داغستان کی ثقافت کی اصل خوبصورتی اس کے تنوع میں چھپی ہوئی ہے۔ مختلف زبانیں، الگ الگ روایات، منفرد لباس، خاندانی نظام، مہمان نوازی اور فطرت سے جڑا سادہ طرز زندگی مل کر اس خطے کو دنیا کے منفرد ثقافتی خزانوں میں شامل کر دیتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ جو بھی شخص داغستان کے دیہات کا سفر کرتا ہے، وہ صرف خوبصورت مناظر ہی نہیں، بلکہ یہاں کے لوگوں کی محبت، خلوص اور صدیوں پرانی ثقافت کی خوبصورت یادیں بھی اپنے ساتھ لے کر واپس جاتا ہے۔ داغستان کی شناخت صرف اس کے بلند و بالا پہاڑوں، قدیم دیہات اور خوبصورت قدرتی مناظر سے ہی نہیں، بلکہ اس کی مضبوط مذہبی روایات سے بھی جڑی ہوئی ہے۔ اس خطے کی اکثریتی آبادی مسلمان ہے، اور اسلام یہاں کے لوگوں کی روزمرہ زندگی، اخلاق، خاندانی نظام اور معاشرتی اقدار پر گہرا اثر رکھتا ہے۔ داغستان میں مذہب صرف عبادت تک محدود نہیں، بلکہ یہ لوگوں کے رہن سہن، ایک دوسرے کے ساتھ برتاؤ اور زندگی گزارنے کے انداز کا بھی اہم حصہ ہے۔ جب آپ داغستان کے کسی گاؤں میں داخل ہوتے ہیں تو اکثر خوبصورت مساجد نظر آتی ہیں، جو نہ صرف عبادت کی جگہ ہوتی ہیں بلکہ مقامی لوگوں کے لیے سماجی اور مذہبی مرکز کی حیثیت بھی رکھتی ہیں۔ دن میں 5 وقت اذان کی آواز پہاڑوں میں گونجتی ہے، اور بہت سے لوگ باجماعت نماز ادا کرنے کے لیے مسجد کا رخ کرتے ہیں۔ خاص طور پر جمعہ کے دن مساجد میں نمازیوں کی بڑی تعداد جمع ہوتی ہے، جہاں لوگ عبادت کے ساتھ ساتھ ایک دوسرے سے ملاقات بھی کرتے ہیں۔ رمضان المبارک داغستان میں انتہائی عقیدت اور احترام کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ اس مقدس مہینے میں لوگ روزے رکھتے ہیں، قرآن مجید کی تلاوت کرتے ہیں، صدقہ و خیرات کرتے ہیں اور ضرورت مندوں کی مدد کو اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ افطار کے وقت خاندان کے تمام افراد ایک ہی دسترخوان پر جمع ہوتے ہیں، جہاں روایتی کھانے، تازہ روٹی، سوپ، گوشت اور مقامی پکوان پیش کیے جاتے ہیں۔ اس مہینے میں پورے معاشرے میں عبادت، صبر، ہمدردی اور بھائی چارے کا ماحول مزید مضبوط ہو جاتا ہے۔ عید الفطر اور عید الاضحیٰ بھی داغستان میں بڑی خوشی اور مذہبی جوش و جذبے کے ساتھ منائی جاتی ہیں۔ لوگ نئے یا صاف ستھرے کپڑے پہنتے ہیں، صبح عید کی نماز ادا کرتے ہیں،
ایک دوسرے کو مبارکباد دیتے ہیں اور رشتہ داروں، دوستوں اور پڑوسیوں سے ملاقات کرتے ہیں۔ عید الاضحیٰ کے موقع پر قربانی کی جاتی ہے اور گوشت کا ایک حصہ غریبوں اور مستحق افراد میں تقسیم کیا جاتا ہے، جو اسلامی تعلیمات کے مطابق باہمی تعاون اور سخاوت کی خوبصورت مثال ہے۔ داغستان کے دیہات میں مذہبی تعلیم کو بھی خاص اہمیت دی جاتی ہے۔ بہت سے بچے اسکول کی تعلیم کے ساتھ ساتھ قرآن پاک کی تعلیم اور بنیادی اسلامی تعلیمات بھی حاصل کرتے ہیں۔ بزرگ نئی نسل کو دیانتداری، احترام، صبر، سچائی اور دوسروں کے حقوق کا خیال رکھنے کی تلقین کرتے ہیں۔ یہی اقدار داغستانی معاشرے کو مضبوط اور متحد رکھنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ اگرچہ داغستان میں مختلف قومیں اور زبانیں پائی جاتی ہیں، لیکن اسلام ایک ایسی مشترکہ بنیاد ہے جو ان سب کو ایک دوسرے کے قریب لاتی ہے۔ مختلف ثقافتوں اور روایات کے باوجود مذہبی تہوار، عبادات اور اسلامی اخلاقیات لوگوں کے درمیان اتحاد، محبت اور بھائی چارے کو فروغ دیتی ہیں۔ داغستان کی مذہبی زندگی ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ جدید دور میں بھی اپنی روایات، ایمان اور اخلاقی اقدار کو محفوظ رکھا جا سکتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہاں کے دیہات صرف قدرتی حسن کی وجہ سے نہیں، بلکہ اپنی روحانی فضا، اسلامی طرز زندگی اور مضبوط خاندانی اور مذہبی اقدار کی وجہ سے بھی دنیا بھر کے لوگوں کی توجہ اپنی طرف کھینچتے ہیں۔ داغستان کے دیہات کی زندگی کا سب سے مضبوط سہارا محنت اور روزگار ہے۔ اگرچہ یہ علاقہ بلند و بالا پہاڑوں اور دشوار گزار راستوں پر مشتمل ہے، لیکن یہاں کے لوگوں نے قدرتی حالات کے مطابق اپنی زندگی کو اس انداز میں ڈھال لیا ہے کہ ہر فرد کسی نہ کسی کام میں مصروف نظر آتا ہے۔ یہاں کے لوگوں کے لیے محنت صرف روزی کمانے کا ذریعہ نہیں، بلکہ ان کی ثقافت، عزت اور طرز زندگی کا ایک اہم حصہ بھی ہے۔ داغستان کے زیادہ تر دیہات میں مویشی پالنا روزگار کا سب سے اہم ذریعہ سمجھا جاتا ہے۔ لوگ بڑی تعداد میں بھیڑیں، بکریاں، گائیں اور بعض علاقوں میں گھوڑے بھی پالتے ہیں۔ ہر صبح چرواہے اپنے ریوڑ کو لے کر سرسبز پہاڑی چراگاہوں کی طرف روانہ ہوتے ہیں، جہاں جانور دن بھر قدرتی گھاس چرتے ہیں۔ شام کے وقت جب یہ ریوڑ واپس گاؤں کی طرف آتے ہیں تو یہ منظر داغستان کی دیہی زندگی کی خوبصورتی کو مزید نمایاں کر دیتا ہے۔ ان جانوروں سے دودھ، پنیر، دہی، مکھن، اون اور گوشت حاصل کیا جاتا ہے، جو مقامی معیشت کا اہم حصہ ہے۔ زراعت بھی یہاں کے لوگوں کے لیے آمدنی کا ایک اہم ذریعہ ہے۔ اگرچہ پہاڑی زمین کی وجہ سے بڑے پیمانے پر کاشتکاری ممکن نہیں، لیکن لوگ چھوٹے چھوٹے کھیتوں میں گندم، مکی، آلو، سبزیاں اور مختلف پھل اگاتے ہیں۔ بعض علاقوں میں سیب، ناشپاتی، خوبانی، انگور اور اخروٹ کے باغات بھی موجود ہیں۔ خاندان کے تمام افراد فصل کی بوائی، آبپاشی اور کٹائی میں ایک دوسرے کا ہاتھ بٹاتے ہیں، جس سے محنت اور خاندانی تعاون کی خوبصورت مثال دیکھنے کو ملتی ہے۔ داغستان کے کئی دیہات شہد کی پیداوار کے لیے بھی مشہور ہیں۔ صاف ماحول، جنگلی پھول اور قدرتی چراگاہیں شہد کی مکھیوں کی پرورش کے لیے بہترین سمجھی جاتی ہیں۔ مقامی شہد اپنے خالص ذائقے اور اعلیٰ معیار کی وجہ سے نہ صرف داغستان بلکہ روس کے دیگر علاقوں میں بھی پسند کیا جاتا ہے۔ بہت سے خاندان شہد فروخت کر کے اچھی آمدنی حاصل کرتے ہیں۔ خواتین بھی دیہی معیشت میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ وہ گھر کے کاموں کے ساتھ ساتھ روایتی قالین بافی، اون سے کپڑے بنانا، کڑھائی، دستکاری اور مختلف گھریلو مصنوعات تیار کرتی ہیں۔ ان کی بنائی ہوئی اشیاء مقامی بازاروں اور سیاحوں میں کافی مقبول ہوتی ہیں۔ اس طرح خواتین بھی اپنے خاندان کی آمدنی بڑھانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں۔ داغستان کو قدرت نے بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اسے روس کے خوبصورت ترین علاقوں میں شمار کیا جاتا ہے۔ یہاں جہاں تک نظر جاتی ہے، آسمان کو چھوتے بلند پہاڑ، سرسبز وادیاں، گہرے درے، شفاف دریا، آبشاریں اور دلکش مناظر دکھائی دیتے ہیں۔ ہر موسم میں داغستان کی خوبصورتی ایک نیا رنگ اختیار کر لیتی ہے، جس کی وجہ سے یہ خطہ فطرت سے محبت کرنے والوں اور دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے ایک خاص کشش رکھتا ہے۔ داغستان کی سب سے نمایاں پہچان اس کے بلند و بالا پہاڑ ہیں، جو قفقاز کے عظیم پہاڑی سلسلے کا حصہ ہیں۔ کئی چوٹیاں سال کے بیشتر حصے میں برف سے ڈھکی رہتی ہیں، جبکہ ان کے دامن میں سرسبز گھاس کے میدان اور چھوٹے چھوٹے دیہات آباد ہیں۔ جب سورج کی پہلی کرن ان برفانی چوٹیوں پر پڑتی ہے تو پورا منظر کسی خواب سے کم محسوس نہیں ہوتا۔ صبح کے وقت پہاڑوں پر چھائی ہلکی دھند اور ٹھنڈی ہوا ہر آنے والے کو مسحور کر دیتی ہے۔ داغستان کی سرسبز وادیاں بھی اپنی قدرتی خوبصورتی کے لیے مشہور ہیں۔ بہار کے موسم میں یہ وادیاں رنگ برنگے جنگلی پھولوں سے بھر جاتی ہیں، جبکہ گرمیوں میں ہر طرف ہریالی پھیل جاتی ہے۔ انہی میدانوں میں مقامی چرواہے اپنے بھیڑ بکریوں اور گایوں کے ریوڑ چراتے ہیں، جو دیہی زندگی کا ایک خوبصورت منظر پیش کرتے ہیں۔
फितरत और इंसान का ये हसान इम्तिजाज दागिस्तान को दुनिया के मुनफरिद मकामात में शामिल करता है। इस इलाके में बहने वाले साफ शफाफ दरिया और चश्मे भी कुदरत का एक कीमती तोहफा है। पहाड़ों से निकलने वाला ठंडा पानी वादियों से गुजरता हुआ खेतों और बागात को सैराब करता है। कई मकामात पर बुलंद पहाड़ों से गिरते हुए आबशारें निहायत दिलकश मंजर पेश करती हैं। इन आबशारों की आवाज़, परिंदों की चहचहाहट और ठंडी हवाएं माहौल को मज़ीद पुरसुकून बना देती हैं। दागिस्तान में गहरी घाटियाँ और चट्टानी दर्रे भी मौजूद हैं, जिनमें से बाज़ दुनिया के खूबसूरत कुदरती मकामात में शुमार किए जाते हैं। इनमें सबसे मशहूर सिल्क कैनियन है, जो अपनी गहराई, नीले पानी और हैरत अंगेज़ मनाजिर की वजह से दुनिया भर के सयाहों को अपनी तरफ खींचता है। इसके अलावा पहाड़ों के दरमियान बुल खाती सड़कें, कुदरती गारें और बुलंद चट्टानें हर मोड़ पर एक नया मंजर पेश करती हैं। सर्दियों में दागिस्तान की खूबसूरती मज़ीद निखर जाती है। बर्फ़बारी के बाद पहाड़, दरख्त और गांव सफ़ेद चादर ओढ़ लेते हैं, जबकि गर्मियों में यही इलाके सरसब्ज़ चरागाहों में तब्दील हो जाते हैं। ख़ज़ां के मौसम में दरख्तों के पत्ते सुनहरी, नारंगी और सुर्ख रंग इख्तियार कर लेते हैं, जिससे पूरा मंजर एक खूबसूरत पेंटिंग की तरह दिखाई देता है। दागिस्तान के कुदरती मनाजिर सिर्फ आंखों को ही सुकून नहीं देते, बल्कि इंसान को फितरत की अजमत का भी एहसास दिलाते हैं। यहाँ की खामोश वादियाँ, ठंडी हवाएं, बहते दरिया, बुलंद पहाड़ और साफ आसमान हर आने वाले के दिल में अपनी एक ख़ास जगह बना लेते हैं। यही वजह है कि जो शख्स एक बार दागिस्तान की कुदरती खूबसूरती देख लेता है, वो इन दिलकश मनाजिर को ज़िंदगी भर नहीं भूल पाता। दोस्तों, दागिस्तान के दिलकश देहातों का ये हैरत अंगेज़ सफ़र ये साबित करता है कि दुनिया की असल खूबसूरती सिर्फ जदीद शहरों, बुलंद इमारतों और चमकती सड़कों में नहीं, बल्कि उन सादा बस्तियों में भी छुपी होती है, जहाँ लोग आज भी अपनी रिवायात, सकाफत, मजहबी अक़दार और फितरत के साथ हम आहंग ज़िंदगी गुजार रहे हैं। यहाँ के बुलंद पहाड़, सरसब्ज़ वादियाँ, मेहनती लोग, मेहमान नवाजी और सदियों पुरानी रिवायात दागिस्तान को दुनिया के मुनफरिद तरीन इलाकों में शामिल करती हैं। अगर आपको ये मालूमाती सफ़र पसंद आया और आप दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक, देहातों और सकाफ़तों के बारे में ऐसी ही दिलचस्प और हकीकत पर मबनी डॉक्यूमेंट्रीज़ देखना चाहते हैं, तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और उसे अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि वो भी इस खूबसूरत दुनिया को हमारे साथ दरियाफ्त कर सकें। हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि आप दागिस्तान के बारे में सबसे ज़्यादा किस बात से मुतासिर हुए और अगली डॉक्यूमेंट्री आप किस मुल्क या किस गांव पर देखना चाहते हैं। आपकी राय हमारे लिए बहुत अहम है और हम आपके हर कमेंट को पढ़ते हैं। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिए। अपना और अपने प्यारों का बहुत ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज़, और मिलते हैं अगली दिलचस्प डॉक्यूमेंट्री में एक नए मुल्क और एक नई हैरत अंगेज़ कहानी के साथ।